نحمده ونسلی علی رسوله الکریم، اما بعد، محترم بزرگو، اللہ کا بڑا فضل و کرم ہے کہ اس نے ہم سب کو ایمان کی دولت سے نوازا، یہ بہت بڑی دولت ہے، دنیا میں اس سے بڑھ کر کوئی دولت نہیں ہے۔ پوری دنیا کا نظام صرف ایمان والوں کی بنیاد پر چل رہا ہے۔ جس دن زمین پر کوئی ایمان والا یعنی اللہ کا نام لینے والا نہیں رہے گا، اس دن اللہ تعالیٰ پوری دنیا کو ختم کر دیں گے۔ میرے بھائیو، ایمان بھی سیکھنے کی چیز ہے۔ جب ہم ایمان کو سیکھ لیں گے اور ایمان کی حقیقت دل میں اتر جائے گی تو دین کا ہر عمل آسان ہو جائے گا، اور اگر ایمان کمزور ہے تو دین کا ہر عمل مشکل معلوم ہوگا۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ہم نے پہلے ایمان سیکھا پھر قرآن سیکھا۔ ایمان کو سیکھنے کے لیے جان و مال کی قربانی ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایمان سیکھنے اور ایمان پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔